एक नूर हो मेरे लिए। मुलाजिम उससे कहीं एक जगह जमा हो जाए, मुझे जरूरी बात करनी है। मुझसे बोलो जो भी बात करी वो यहाँ के कर सकती हूँ। अच्छा भाई, तुम लोग को इसलिए बुलाया है, एक जरूरी बात करनी है तुम लोगों से। फिर तो आप सब जानती होंगी। सीने में राज की तरह होती है, उन्हें राज ही रहने में। ये ऐसा नहीं गुजरा जब बड़ी बेगम साहिबा ने अतिया बीबी को याद नहीं किया। ये घर तुम्हारा है, यहाँ की मालकिन हो तुम। माँ आपने कभी बताया ही नहीं कि वैसे भी क्या फायदा हो, जो हमारे थे ही नहीं तो का जिक्र क्यों करें। तो से लगाई हुई गिरे दांतों से खोलनी पड़ती। हेलो व्यूअर्स, आज हम शुदाई की एपिसोड का रिव्यू पेश करेंगे कि व्यूअर्स आज मिराल के सामने एक ऐसी सच्चाई का पर्दाफाश होता है, एक ऐसा राज से पर्दाफाश होता है कि जिससे उसे यकीन ही नहीं आता। वो ये तसव्वुर ही नहीं कर सकती थी कि ये सच भी उसकी नज़रों के सामने आ सकता है। यहाँ अली ख़ान अपने बात कर रहा होता है फ़ोन पे और उसे कहता है कि आज की मीटिंग कैंसिल नहीं करनी, एक मीटिंग कैंसिल नहीं करनी, बाकी सारी कैंसिल कर दो। ऊपर से मिराल तवज्जो से बातें सुन रही होती है। जैसे ही अली ख़ान को महसूस होता है कि ऊपर से कोई उसकी बातें सुन रहा है तो उसे मिराल को एक दफ़ा पीछे मुड़ पलट कर देखता है। उसके देखने से मिराल भी उससे तरफ देखती है और अली ख़ान उसे एक प्यार भरी नज़र से देखता है। देखने के बाद व्यूअर्स मिराल ये तसव्वुर करती है कि उसे अली ख़ान पे यकीन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उसके सामने जो हकीकत आई है, जो एलिया ने उसे बताया है अली ख़ान के मुतालिक, वो उसे उस पे यकीन करे या जो अली ख़ान उसके सामने खड़ा है वो उस पे यकीन करे। इस पे अली ख़ान उसे एक दफ़ा देखता है और मिराल पलट कर चली जाती है। फिर अली ख़ान अपने दफ्तर के लिए निकल जाता है काम के लिए। वो दफ्तर जाता है काम के सिलसिले में। जी तो व्यूअर्स फिर अली ख़ान दफ्तर जाने के लिए गाड़ी में बैठता है। उसका गार्ड दरवाज़ा खोलता है, ड्राइवर, और वो अली ख़ान बैठ जाता है अंदर। जब अली ख़ान बैठता है तो वो ख्यालात में मिराल को तसव्वुर कर रहा होता है कि मिराल अब क्या अपना लाएहमल अपनाएगी, मिराल किस तरह उनके साथ एडजस्ट होगी, मिराल पिछली बातों को दफना देगी या उनके साथ ज़िंदगी गुजारेगी। यहाँ हम सीन शिफ्ट होता है, देखते हैं कि दादी जो कि अपने कमरे में आती हैं और वो याद अपनी बेटी को याद करके ज़रा गमगीन हो जाती हैं, क्योंकि जब जब वो मिराल को देखती हैं उनको याद अपनी बेटी की ही आती है कि किस तरह उन्होंने अतिया से 25 साल एक लंबा अरसा दूरी इख्तियार कर रखी थी अपने बेटे के कहने पे। यहाँ दादी एक अपनी मुलाजमा जो काफ़ी पुरानी होती हैं, सबसे पुरानी उनकी मुलाजमा, उसको बुलाती हैं और उसे कहती हैं कि तमाम नौकरों को जाके कह दो कि मैंने सबको इकट्ठे होने का पैगाम भेजा है, मैंने सबको बुलाया है, और साथ साथ ही सबको कहो कि जल्दी आके मेरी बात सुने। तो ये बात जैसे ही उसकी मुलाजमा सुनती है वो कहती है जैसा आप कहें बी जान। बीबी जान की बातें सुनकर वो चली जाती है और यहाँ हम देखते हैं कि दादी ज़रा कुछ तसव्वुर कर रही होती हैं। दादी एक दराज के अंदर देखती है कि उसको कुछ एक बुक नज़र आती है जो कि एक छोटा सा बॉक्स होता है जिसके अंदर उसकी यादें होती हैं। दादी ने ज़िंदगी उन यादों के सहारे ही गुजारी होती है, क्योंकि उसका हर पल दिल तो चाहता था अपनी बेटी को मिलने के लिए, लेकिन वो मजबूर थी अपनी बेटी के कसम की वजह से, जो कि उसके बेटे ने कसम दी थी कि आपने मैं अगर मर भी जाऊं तो अतिया से मुलाकात नहीं करनी। दादी माँ अपने बेटे की ज़ुबान का पास रखती है और तस्वीर देखती है अतिया की। जब अतिया की अपनी बेटे की तस्वीर देखती है तो उसे सीने से लगा लेती है और दिल ही दिल में खून के आंसू होती है, क्योंकि उसे पछतावा होता है कि अगर उसने बात ना मानी होती तो आज उसकी बेटी और उसका दामाद जिंदा होते। जब ये तसव्वुर करती है तो उसके कमरे में एक मुलाजमा आती है जो कि दादी उसे कहती है कि जाओ मिराल बीबी को जाके कहो कि मैंने उसे बुलाया है नीचे। ये जैसे ही सुनती है तो मुलाजमा कहती है जो आप कहें। जैसे ही मुलाजमा जाती है, मुलाजमा के जाने के बाद दादी दोबारा से तस्वीर को सीने से लगाती है और बड़ा याद करती है। इधर हम देखते हैं मिराल भी अपनी वालदा को याद कर रही होती है और वो सोच रही होती है कि वो क्या करे, अगला लाएहमल क्या अपना इन लोगों पे यकीन करे या इनको सबक सिखाए। जैसे ये सोच रही होती है उसके दरवाजे का दस्तक होती है तो देखती है कि पीछे मुलाजमा आती है। ये वही मुलाजमा है जिसको दादी ने भेजा था मिराल को बुलाने के लिए। मुलाजमा मिराल को कहती है कि आपको दादी बुला रही हैं। तो मिराल गुस्से में कहती है उन्हें जाके कह दो कि अगर जो भी बात करनी है इधर आके कहें, मैं उनकी मुलाजमा नहीं हूँ। जैसे ही वो कहती है कि चलें ठीक है जैसा आप कहें, मिराल को ज़रा अफसोस होता है, शर्मिंदगी होती है कि ये तो मेरी वालिदैन की तरबियत नहीं थी जो मैं यहाँ कर रही हूँ। मिराल कहती है रुको,
आप ऐसा ना कहना जाके, आप उन्हें कहो कि मैं आती हूँ। वो कहती है जैसा आप कहें, हमें तो पाबंद किया गया है आपके हुक्म मानने के लिए, जो आप हुक्म करेंगी मैं वो मानूंगी। ये कहकर वो मुलाजमा चली जाती है और जाते वक्त मिराल कहती है कि तुम उन्हें कहना कि मैं बस थोड़ी देर में आती हूँ। वो कहती है जैसा आप कहें। ये कहने के बाद मिराल सोचती है कि मुझे उन्होंने क्यों बुलाया होगा, अब उन्होंने क्या करना है। सीन शिफ्ट होता है, हम यहाँ देखते हैं कि दादी ने तमाम मुलाजमीन को इकट्ठा किया है। मुलाजमीन आपस में गुफ्तगू कर रहे होते हैं कि हमें दादी ने क्यों बुलाया, ऐसा भी क्या हो गया दादी ने हमें बुलाया, किसी की शामत आने वाली तो नहीं। हम देखते हैं कि मिराल भी नीचे आ जाती है और दादी बड़े प्यार से उसका इस्तकबाल करती हैं, उसे सीने से लगाती हैं और उसे कहती हैं कि ये है अब आपकी नई मालकन, इस घर की नई बहू। जैसे ही बहू का नाम लेते हैं तो जो सबसे पुरानी मुलाजमा होती है वो ज़रा मतवज्जह हो जाती है और दादी इसके बाद कहती है कि ये मेरी जगह पे अब आप सबकी बॉस है। यहाँ पे दादी एक ऐसा जुमला कहती है कि जिस पे वो पुरानी मुलाजमा ज़रा शॉक हो जाती है। यहाँ दादी कहती है कि मैं आप सबको एक बात बताती चलूँ कि ये कोई आम लड़की नहीं बल्कि इस घर की वारिस है। वो कैसे? वो इस तरह कि ये मेरी बेटी अतिया की बेटी है। जैसे ही ये सुनना होता है तो मेरा जो सबसे पुरानी मुलाजमा होती है वो ज़रा मिराल को देखकर दिल ही दिल में बहुत ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि उसका भी वक्त अतिया के साथ बहुत अच्छा गुजरा था। वो जब जवान थी तब ही यहाँ पे काम करने के लिए आई थी, उसे काफ़ी एक अरसा हो गया था काम करते करते। इस तरह दादी उसे देखकर, मिराल को देखकर कहती है कि ये बाप की नई मालकन है, इसका हुक्म मानना आप सबका पाबंद है। आपने इसके हुक्म की ताबेदारी करनी है और अगर इसका कोई हुक्म मेरे खिलाफ भी जाए तो भी आपने नहीं मानना। ये कहकर दादी मिराल की तरफ मुस्कुरा के देखती है और मिराल को सीने से लगा के कहती है इंजॉय योर लेगेसी, ये तुम्हारा घर है, तुम्हारी हुकूमत है, जो मर्जी करो, जो भी फैसला करोगी मुझे भी तुम्हें मानना होगा। ये कहकर दादी चली जाती है और तमाम मुलाजमीन में से जब मिराल देखती है सबसे पुरानी मुलाजमा उसे प्यार से देख रही है तो वो समझ आती है ये मेरी वालदा को जानती है। तो मिराल उसे कहती है आप मेरे कमरे में आए। जब वो कमरे में आती है तो मिराल उससे पूछती है कि मुझे बताओ आप मेरी वालदा के बारे में क्या जानती हो। जब मेरी वालदा गई थी इस घर को छोड़ के तो इधर क्या हालात थे। तो इस पे वो मुलाजमा कहती है कि मैंने तो अपनी आपकी वालदा के जाने के बाद, बीबी अतिया के जाने के बाद बड़ी बेगम को हर पल उनकी तस्वीर के आगे रोते हुए देखा। ये सुनकर मिराल का ज़रा दिल इमोशनल हो जाता है। तो मिराल उसे ज़रा डिटेल जानने की कोशिश करती है, कहती है तो कभी उनको तलाश करने की कोशिश नहीं की। इस पे वो कहती है कि बड़ी बेगम ने तो बड़ी कोशिश की लेकिन बड़े साहब मना करके चले गए थे, उन्होंने अपनी कसम दी थी, तो माँ होने के नाते उन्होंने वो कसम नहीं तोड़ी। ये कहने के बाद मिराल पूछती है कि अली खान मेरी वालदा के बारे में या मेरे बारे में क्या जानता है। तो वो कहती है कि छोटे साहब कुछ भी नहीं जानते, क्योंकि बड़ी बेगम ने हमेशा से मना करके रखा था कि आपने अली खान को कुछ नहीं बताना। इसलिए अगर कोई आपको वो कहे कि अली खान आपसे दुश्मनी ली है या आपका बदला लिया है तो ये सब झूठ है, क्योंकि अली खान तो आपको जानता ही नहीं था, उसने आपसे अनजाने में मोहब्बत कर ली और मोहब्बत इंतहाई सच्ची थी। इस चीज़ की गवाह हम सब हैं। जब ये बात करती है तो मुलाजमा ज़रा आंखें नीचे करती है तो मिराल ज़रा सोच में पड़ जाती है। सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं कि दादी वापस कमरे में आती हैं। कमरे में आकर वो ज़रा कुछ सोचो विचार करती हैं। सोचने के बाद वो एक दराज की तरफ जाती हैं और दराज को खोलती हैं। दराज खोलने के साथ ही वो एक चाबी निकालती हैं। चाबी जब निकालती हैं तो वो चाबी न जाने किस चीज़ की होती है, ये व्यूअर्स हमें दिखाया जाएगा। व्यूअर्स, दादी हर पल ये कोशिश करती है कि वो कुछ ऐसा करे कि जिस पे मिराल उनके करीब आ जाए। मिराल को करीब लाने के लिए वो हर मुमकिन कोशिश करती हैं। वो जानती हैं कि मिराल को पास आने के लिए बस उनके पास एक ही चीज़ है, वो है उनकी बेटी जो कि इस दुनिया से रुखसत हो चुकी है, लेकिन उसकी कुछ यादें हैं। फिर हमें दिखाया जाता है दादी ने उस चाबी निकाली जो कि चाबी थी एक कमरे की, और वो कमरा अतिया का था जो कि 25 साल से बंद था। तो व्यूअर्स, इस पे दादी उसे सोचती हैं कि अगर मैं ये चाबी मिराल को दे दूं तो मिराल इस तरह मेरे भी करीब आ जाएगी। सीन शिफ्ट होता है, हम देखते हैं कि मुलाजमा से अभी मिराल ज़रा बातचीत कर रही होती है अली ख़ान के मुतलिक, क्योंकि दिल ही दिल में वो अली ख़ान से आज भी बेइंतहा मोहब्बत करती है। बस उसकी आंखों पे अगर पट्टी बन गई है नफ़रत की तो वो एलिया की वजह से, और कहीं हद तक वो भी अपनी वालदा और वालिद का कातिल अली ख़ान को समझती है। वो ये तसव्वुर करती है कि अगर अली ख़ान उस वक्त मेरी मंगनी पे ना आता
मेरी मंगनी पे मेरी शादी के वक्त ना आता, मेरी हाथापाई ना करता मंगेतर से, तो आज मेरी वालदा ज़िंदा होती। ये जुमला और ये गिल्ट उसको खाई जा रहा है अंदर से। इसके बाद जब दादी आती हैं तो दादी उसे कहती हैं कि एन्जॉय योर लेगेसी, ये सब कुछ तुम्हारा ही है। इसमें मिराल उनका दिल नहीं रखती, बल्कि उनको करारा जवाब देती है कि मैं यहाँ कोई एंजॉय करने नहीं आई लेगेसी, बल्कि मैं अपने माँ के कातिलों से बदला लेने आई हूँ। ये दादी के मिराल के इस तरह के कड़कते जुमले सुनकर दादी का दिल ज़रा गमगीन होता है, लेकिन दादी उसे कहती हैं कि मेरे पास कुछ ऐसा है जो मैं तुम्हें दूंगी तो तुम्हारा दिल ज़रा खुश हो जाएगा, और तुम इतना हमसे खफा ना रहा करो। हमारे लिए तुमने अपने दिल में बेइंतहा मोहब्बत की तह और दीवार बना चुकी है, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। इस पे मिराल कहती है कि आपने जो किया वो सही है, बस मुझे इस चीज़ का जवाब दे दें कि आपने क्या अपनी माँ के कातलों के साथ हंसी खुशी रहा जा सकता है। ये बातें सुनकर ज़रा दादी गमगीन होती है और दादी का दिल ज़रा दुखता है। इस पे मिराल को वो चाबी दिखाती हैं और कहती हैं कि ये वो चाबियाँ हैं जो मेरी बेटी का कमरा है, तुम्हारी माँ का, ये 25 साल से बंद पड़ा है, तुम्हारा इस पे हक है, जाओ। जैसे ही मिराल चाबी को देखती है तो उसे उसकी माँ याद आती है, तो फ़ौरन चाबी लेकर वहाँ से गुजरती है और फ़ौरन कमरा तलाश करती है कि कौन सा कमरा है। इसके पीछे पीछे वो गाइस जैसे ही मिराल को चाबी मिलती है तो वो फ़ौरन भागकर कमरे की तलाश में चली जाती है। चूँकि माशाल्लाह घर काफ़ी बड़ा होता है तो मिराल को कमरा तलाश करने में ज़रा दिक्कत महसूस होती है। वो चाहती है कि कोई ऐसा हो जो मुझे बताए कि कमरा कौन सा है। इसी के मौके पे वो बुढ़िया के इशारा करती है कि ये वाला कमरा है। जैसे ही मिराल वो कमरा देखती है, मिराल फ़ौरन उस कमरे का दरवाज़ा खोलती है। यहाँ दादी देख रही होती है कि उसने ये चाबी देकर मिराल को बहुत अच्छा काम किया, इस तरह मिराल उनके करीब हो जाएगी। जैसे ही मिराल दरवाज़ा खोलती है अपने वालदा के कमरे का, तो उसे वालदा की हर एक चीज़ नज़र आती है, तो उसकी पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं और उसको उस कमरे से अपनी माँ की खुशबू महसूस होती है। वो हर एक चीज़ को बड़े इंतहाई आराम अंदाज में हाथ लगाती है। उसे यूँ महसूस होता है जैसे जैसे वो जिस चीज़ को हाथ लगा रही है वहाँ उसकी माँ मौजूद है, वहाँ से उसको उसकी माँ की खुशबू आती है। वो कहती है, वो ये तसव्वुर करती है कि काश अगर मेरी वालदा इस दुनिया में होती तो वो कितना खुश होती मुझे इस तरह इतने अपने प्यारे घर में देखकर, और काश मेरी वालदा आज मेरे साथ होती। बस ये बात याद कर करके मिराल का दिल गमगीन होता जाता है। वो हर एक चीज़ को बड़े प्यारे अंदाज में देखती है। सबसे पहले वो अपनी वालदा की चेयर पे बैठती है। जैसे ही वो बैठती है वैसे ही उसके सामने उसकी वालदा की तस्वीर होती है, जो कि बिल्कुल इसी की एज की थी, उसकी जवानी की, शादी से पहले की। जैसे ही वो ये देखती है तो उसका दिल ज़रा गमगीन हो जाता है। वो अपनी माँ की तस्वीर को सीने से लगाकर माँ को बे इंतहा याद करती है। माँ को याद करने के साथ साथ गाइस वो अपनी वालदा की हंसी याद करती है, मुस्कुराहट याद करती है। जैसे ही वो इधर शोकस की तरफ आती है तो वो वालदा की ज्वेलरी देखती है जो कि उसे बहुत पसंद आती है, और वो उसे अपने सीने के साथ लगाकर इतना खुशी महसूस करती है जैसे ये उसकी वालदा उसके पास मौजूद हो। इन चीज़ों के साथ साथ उसे अपनी वालदा की भी बहुत कमी महसूस हो रही होती है। व्यूअर्स आगे हम देखते हैं कि मिराल को एक किताब मिलती है, मिराल को एक नेकलेस सेट मिलता है। वो अपनी वालदा की चीज़ें देखकर आराम से उन्हें जिस तरह देखती है वैसे ही रखती है। इसके साथ साथ उसे एक डायरी मिलती है जो कि वो बड़ी तवज्जो से फ़ौरन पकड़ती है। डायरी पकड़ने के साथ ही व्यूअर्स वो जब उसे खोलती है तो देखती है अंदर से एक पेपर नीचे गिरता है। पेपर नीचे जब वो पेपर उठाती है तो वो कोई आम सफ़ा नहीं होता, बल्कि वो एक ऐसा होता है कि जिसको पढ़ने के बाद उसका गुस्सा 7वें आसमान पे चला जाता है। उसके अंदर लिखा होता है, जब वो उसे पढ़ना शुरू करती है तो वो क्या उससे नज़र आता है, उसे वो उसके सारे 25 साल पुराने राज खुल जाते हैं जो कि उसकी वालदा ने उसे छुपा के रखे थे। उसके अंदर लिखा था कि अपनी वालदा ने
لکھا تھا کہ میرا قصور ہی کیا تھا، والدہ اگر آپ مجھے معاف کر دیتی تو آج میں آپ کے ساتھ ہوتی۔ یہ کہہ کر جب وہ نیچے دیکھتی ہے تو اس کی والدہ کی جوتی پڑی ہوتی ہے۔ جو اپنا جوتا اتار کے والدہ کا پہنتی ہے تو اسے یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس کی والدہ اس کے ساتھ ہیں۔ وہ اپنی والدہ کی محبت کو بہت محسوس کر رہی ہوتی ہے۔ اسے وہ لمحہ یاد آتا ہے ویورز کہ جب اس نے والدہ سے پوچھا کہ ماں میرے ننیال والے کون ہیں، تو اس کی والدہ نے کہا کہ تم سے میں نے ایک وعدہ لیا تھا۔ اس نے کہا کون سا وعدہ؟ کہا تم بھول گئی؟ اس نے کہا نہیں، مجھے وہ وعدہ یاد ہے، لیکن میں یہ جاننے کا حق رکھتی ہوں۔ اس نے کہا وہ وعدہ یہ تھا کہ اس کی والدہ نے کہا تھا تم مجھ سے کبھی نہیں پوچھو گی کہ میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی کون تھے، میرا ننیال، تمہارا ننیال کہاں تھا۔ گائز یہ سننے کے بعد ملال اور اداس ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ لیٹر کو پڑھنا شروع کرتی ہے، جو کہ سارا ڈیٹیل میں پڑھ کر وہ بہت زیادہ روتی ہے کہ کیا تھا اگر میری نانی، میرے ماموں میری ماں کو معاف کر دیتے تاکہ میں بھی ایک ہنسی خوشی پریوار انجوائے کر سکتی۔ گائز یہ باتیں یاد کر کر کے وہ بہت زیادہ دکھی ہو جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ اتنا روتی ہے کہ اس کے رونے کی آواز باہر ملازمین تک جاتی ہے۔ گائز ہم دیکھتے ہیں کہ سین شفٹ ہوتا ہے اور علی خان جو کہ صبح دفتر گیا تھا وہ واپس آ جاتا ہے، گھر آ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ گھر آتا ہے اسے خبر مل چکی ہوتی ہے کہ میری دادی نے سارا کچھ میرال کی ذمہ داری دے دی ہے۔ وہ اس سے ذرا خوش ہوتا ہے کہ چلو میرال اسی بہانے ذرا ٹائم دیا کرے گی گھر کو اور اس کا مائنڈ ذرا ڈائیورٹ ہوگا، جو اس کو نفرت ہم سے ہے اس میں ذرا کمی آئے گی، کیونکہ ہر پل وہ ایک ہی چیز نہیں سوچا کرے گی۔ جیسے ہی وہ یہ باتیں سوچ کر اندر داخل ہوتا ہے تو آگے سے اس کی والدہ اسے ملتی ہیں، اسے دادی اس کی ملتی ہیں۔ دادی اسے کہتی ہیں، وہ دادی سے پیار کرتا ہے تو دادی سے پوچھتا ہے کہ میرال کدھر ہے۔ دادی اس پہ کہتی ہیں کہ میرال بہت غمزدہ ہے۔ وہ کہتا ہے ایسا بھی کیا ہوا؟ کہتی ہے کہ آج اس نے مجھے وہ باتیں کی کہ جو سن کر میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ دادی آپ نے ایسا کیوں کیا میرال کے ساتھ، میرال کی ماں کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ اگر آپ ایسا نہ کرتے تو آج میرال کی حالت نہ ہوتی۔ اس پہ دادی کہتی ہے کہ بس اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ یہ مثال دے کر وہ کہتی ہے کہ ماضی کے کچھ ایسے حادثات ہو چکے ہیں، واقعات ہو چکے ہیں کہ جنہیں دہرایا نہیں جا سکتا، بس ان کے ساتھ سہنا ہے، اب ہم نے زندگی گزارنی ہے۔ یہ کہہ کر وہ کہتا ہے کہ میرال اب کدھر ہے؟ دادی کہتی ہے میرال کو میں نے عطیہ کے کمرے میں بھیجا ہے تاکہ اس کی پرانی یادیں تازہ ہو جائیں۔ یہ سن کر جیسے ہی میرال آتی ہے، میرال وہ لیٹر ان کے منہ پہ مارتی ہے اور کہتی ہے کہ لو خوش ہو جاؤ، مر گئی میری ماں۔ جیسے یہ بات کرتی ہے کہ دادی مزید رونے لگ پڑتی ہے۔ اس میں میرال کہتی ہے کہ کیا قصور تھا میری ماں کا، بس یہ کہ انہوں نے میرے باپ سے محبت کی تھی۔ یہ بات کر کر میرا دادی اٹھتی ہے اور ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتی ہے۔ اسے میرال کہتی ہے کہ میں آپ کی معافی کا کیا کروں، کیا اس معافی سے میری ماں واپس آ جائے گی؟ تو اس پہ دادی ذرا شرمندہ ہوتی ہے اور دادی کی طبیعت بھی مزید خراب ہوتی ہے۔ میرال رو رو کر کہتی ہے کہ کیا میری ماں کا یہ قصور تھا کہ میرے باپ سے محبت کی؟ کیا محبت کرنا جرم ہے؟ آپ نے بھی عام لوگوں کی طرح وہی کیا نا، اپنے بیٹے کی محبت کو بیٹی کی محبت سے اوپر ترجیح دی۔ جب یہ باتیں علی خان سنتا ہے تو علی خان پریشان ہو جاتا ہے کہ وہ کس کا ساتھ دے، میرال کا ساتھ دے یا اپنی دادی کا ساتھ دے، کیونکہ جو کچھ کیا تو علی خان کے باپ نے تھا۔ میرال یہ کہتی ہے کہ تم مجھے اپنی شکل مت دکھانا، آج کے بعد سے نفرت کرتی ہوں میں تم سب سے، تم لوگوں نے میری ماں کھا لی، تم لوگوں نے میرا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا، اگر نہیں یقین تو یہ لو اس کا ثبوت۔ یہ باتیں سن کر دادی اتنا غمزدہ ہوتی ہے کہ علی خان کے گلے لگ کر رونے لگ پڑتی ہے۔ اس کے بعد سین شفٹ ہوتا ہے کہ میرال اپنے کمرے میں جا کر اپنے والدین کی پرانی تصاویر دیکھتی ہے، جن کو دیکھ کر وہ مزید زیادہ غمزدہ ہوتی ہے کہ کس طرح وہ ہنسی خوشی رہ رہے تھے، لیکن ایک جھٹکے سے آ کے اس کی زندگی ختم ہو گئی، اس کی ساری زندگی کی خوشبو ختم ہو گئی۔ ویورز یہ باتیں جب میرال سوچتی ہے تو وہ غمزدہ رہتی ہے۔ اسے یاد آتا ہے کہ جب ایک دفعہ اس نے اپنی ماں سے پوچھا تھا کہ ماں میرے ننیال والے کہاں ہیں، کون ہیں؟ اس پر اس کی ماں کہتی ہے کہ تم نے مجھ سے ایک وعدہ کیا تھا۔ میرال کہتی ہے کون سا وعدہ؟ اس کی ماں کہتی ہے کیا تم اتنی جلدی وہ وعدہ بھول گئی؟ میرال کہتی ہے مجھے یاد ہے وہ وعدہ، میں نے اپنے ننیال والوں کے بارے میں کبھی ذکر نہیں کرنا۔ اس پہ اس کی ماں کہتی ہے جو لوگ ہمارے ہیں ہی نہیں، ہم ان کا تصور کیوں کریں، ہم انہیں یاد کیوں کریں؟ یہ باتیں یاد کر کے میرال بہت زیادہ روتی ہے۔ میرال ادھر آرام کر رہی ہوتی ہے تو ساتھ ہی رات کے وقت علی خان کمرے میں آ جاتا ہے، جس میں میرال تعجب سے کھڑی ہو کے کہتی ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ علی خان کہتا ہے ایک بندہ اپنے کمرے میں نہیں آئے گا تو کہاں جائے گا؟ اس پہ میرال کہتی ہے کیا تم بھول گئے ہماری کیا ڈیل ہوئی تھی؟ اس پہ علی خان کہتا ہے کون سی ڈیل؟ میاں بیوی کے اندر کون سی ڈیل ہوتی ہے؟ اس پہ میرال کہتی ہے کہ میں نے کہا تھا کہ تم
اور میں اکٹھے نہیں رہیں گے، نہ ہی اکٹھے ایک کمرے میں۔ اس پہ علی خان کہتا ہے کہ میں تو کہیں نہیں جاؤں گا، تم اپنا بندوبست کر لو۔ اس پہ میرال خاموش ہوتی ہے اور اسے پوچھتی ہے چلو تم ادھر آ ہی گئے ہو تو رہو گے کہاں پہ؟ علی خان کہتا ہے کہ میں ذرا چینج کر لوں، بعد میں کروں گا۔ جیسے ہی وہ کہتا ہے میرال اس کے پیچھے جاتی ہے اور جب دیکھتی ہے علی خان چینج کر رہا ہے تو فوراً واپس آ جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں ہی یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ علی خان اسے کھینچ کے اپنے پاس لا کر کہتا ہے خبردار یہاں سے جانے کی کوشش بھی نہ کرنا، یہ تمہارا اور میرا کمرہ ہے۔ تو علی خان کے جواب میں میرال کہتی ہے تم اور میں کبھی اکٹھے نہیں رہ سکتے اور نہ ہی اکٹھے ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں میرال کہتی ہے کہ اچھا تم ادھر آ تو گئے ہو، رہو گے کہاں پہ؟ علی خان کہتا ہے اس کمرے میں ایک صوفہ بھی ہے۔ جب صوفے کا نام میرال سنتی ہے تو میرال جا کر ایک جگ اٹھا کر پورا کا پورا صوفہ گیلا کر دیتی ہے، اس پہ پانی گرا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ آؤ ادھر سو جاؤ اب آ کے۔ یہ کہنے کے ساتھ ہی میرال اسے ایک فیک سمائل دیتی ہے اور کہتی ہے کہ جو کرنا ہے کر لو، تمہیں میں اس کمرے میں تو نہیں رہنے دوں گی۔ یہ سن کر علی خان آ کر اس گیلے بستر پر بیٹھ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ بیٹھتا ہے تو میرال ذرا تعجب سے دیکھتی ہے، تعجب کے دیکھنے کے ساتھ ہی وہ AC بہت لو کر دیتی ہے کہ میرا علی خان کو ٹھنڈ لگے اور اسے اذیت ہو۔ جب علی خان یہ دیکھتا ہے میرال کی حرکتیں تو وہ ادھر ہی لیٹنے کا ارادہ کرتا ہے۔ یہ دیکھ کر میرال خان اپنے بستر پر چلی جاتی ہے اور AC کو مزید لو کرتی ہے تاکہ وہ ادھر آرام سے لیٹ سکے۔ یہ کرنے کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سین شفٹ ہوتا ہے، علی خان سے اس بستر پر نہیں لیٹا جا رہا ہوتا، وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اب وہ کیا کرے، یہاں رہے یا یہاں سے جائے، لیکن وہ کروا گھونٹ پی کر یہاں ہی لیٹنے کا ارادہ کرتا ہے۔ جب وہ ٹھنڈے بستر پر لیٹتا ہے اور پنکھ اور AC بھی اوپر سے ذرا زیادہ ہی ہوتا ہے کیونکہ اس کی طبیعت خراب ہونے کا خدشہ ہوتا ہے اور ہوتا بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ سین شفٹ ہوتا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ میرال جب دیکھتی ہے، چونکہ میرال کے دل میں تو علی خان کے لیے ابھی بھی محبت ہوتی ہے، تو وہ دیکھتی ہے کہ علی خان ذرا کانپ رہا ہے، اس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، تو وہ آ کر اس کے اوپر ایک بلینکٹ دے دیتی ہے۔ بلینکٹ دینے کے بعد وہ اس کو دیکھتی رہتی ہے اور اس کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اس کے پاس ہی بیٹھ جاتی ہے اور اسے وہ لمحات یاد آ رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح اس کو علی خان سے محبت ہو گئی تھی۔ علی خان کی معصومیت دیکھ کر، علی خان کا صاف دل دیکھ کر وہ اپنا دل ہار بیٹھی تھی، لیکن وہ یاد کرتی ہے کہ وہ یہ تصور کرتی ہے کہ یہ سب علی خان نے ایک دکھاوا کیا تھا کہ صرف اس کے قریب آنے کے لیے، کیونکہ اس کے ذہن میں ایلیا نے جو ایک تصویر بنا دی ہوتی ہے کہ علی خان نے تمہارا استعمال کیا ہے تمہارے والدین کو قتل کرنے کے لیے، تو ایلیا کی یہ بات میرال ذرا زیادہ ہی تصور کر لیتی ہے اور اسے علی خان کے ساتھ گزارے ہوئے وہ سارے لمحات یاد آتے ہیں کہ کس طرح علی خان نے اس کا خواب پورا کیا، علی خان نے اس کے دل میں جگہ بنائی اور میرال اپنی زندگی جینے لگی تھی اور اس کا یہ بسا بسایا گھر، پیارا سا دنیا ساری اجڑ گئی اور اس کا قصوروار وہ صرف علی خان کو تصور کرتی ہے۔ اسے وہ پرانا علی خان چاہیے تھا جس سے اس نے ایک سچی محبت کی تھی، لیکن اب جو علی خان اس کے سامنے بیٹھا ہے یہ وہ والا محبت والا نہیں بلکہ یہ اس کے ماں باپ کا قاتل ہے۔ یہ تصور اس نے اپنے دماغ میں بٹھا لیا ہے۔ لیکن سین شفٹ ہوتا ہے، میرال صبح اٹھتے ہیں تو علی خان کی طبیعت ذرا خراب ہوتی ہے، وہ ذرا کھانسی کرتا ہے، تو طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے اس کی طبیعت ذرا زیادہ خراب ہوتی ہے تو اس کا گلا بھی خراب ہو جاتا ہے۔ مزید طبیعت خراب کی وجہ سے میرال بھی اٹھ جاتی ہے۔ میرال کے اٹھنے کے ساتھ ہی وہ اسے کہتا ہے کہ میں نے تمہیں ڈسٹرب تو نہیں کیا۔ اس میں میرال کہتی ہے کہ مجھے تم سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہاں علی خان جملہ کہتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک شخص اپنے پیار اور محبت کی جنگ میں ذرا پھنس چکا ہے، نہ وہ محبت کر سک رہا ہے اور نہ ہی وہ دشمنی۔ تو اس پہ میرال کہتی ہے کہ ایسا ویسا کچھ نہیں۔ علی خان کہتا ہے اگر ایسا کچھ نہیں تو تم نے مجھ پہ رات کو بلینکٹ کیوں دیا؟ گائز میرال کو واقعہ یاد آتا ہے کہ کیا سچ میں علی خان بے قصور ہے، کیونکہ اس کو عادل کی باتیں یاد آتی ہیں کہ جس عادل نے کہا تھا کہ یہ سارا کچھ ایلیا نے کیا ہے۔ اس میں میرال ذرا تصور کرتی ہے کہ کیا سچ مچ ایلیا نے سب کچھ کیا ہے یا پھر علی خان کا بھی بیچ میں ہاتھ ہے۔ یہ بھی تصور کر رہی ہوتی ہے، لیکن اس کو ذرا تھوڑا بہت یقین عادل کی باتوں پہ آ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ اس سچویشن میں ہوتی ہے کہ علی خان کو معاف نہیں کر سکتی، کیونکہ اس کے سامنے اگر کوئی ایک دشمن کھڑا ہے تو وہ صرف علی خان ہی ہے اس کا، کہ جس کی وجہ سے اس کی والدہ اسے چھوڑ کر چلی گئیں، اس کے والد اسے چھوڑ کے چلے گئے۔ یہ کہہ کر لیکن جب عادل اپنے ہاتھ اپنی معافی مانگتا ہے، علی خان اسے بتاتا ہے کہ سنو، یہ
اب میری باتوں کی بجائے اس شخص کی باتوں پہ یقین کر لو کہ جس نے تمہاری والدہ کا قاتل ہے، جو کہ اصل تمہاری والدہ کا قاتل ہے۔ علی خان یہاں پہ میرال کو عادل کے ساتھ اکیلے وقت کے لیے چھوڑتا ہے تاکہ وہ تسلی کر لے اور اسے ساری باتیں پوچھ لے۔ جب اس تسلی کرنے کے بعد علی خان پوچھتا ہے کہ تمہیں میری باتوں پہ یقین آیا، تو اس پہ میرال جواب دیتی ہے کہ تم جو مرضی کر لو، مجھے سے پتہ ہے کہ میرے ماں باپ کا قاتل کون ہے۔ اس پہ علی خان کہتا ہے کہ کون ہے تمہارے ماں باپ کا قاتل؟ تو ساتھ ہی میرال کہتی ہے کہ مجھے پتہ ہے، وہ جو میری آنکھوں کے سامنے کھڑا ہے۔ یہ سن کر علی خان کا غصہ ذرا ہائی ہو جاتا ہے تو وہ اسے لڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس میں میرال کو بھی جوش آ جاتا ہے، وہ کہتی ہے جسٹ شٹ اپ، اس طرح وہ اونچی آواز میں کہہ کے علی خان کو چپ کراتی ہے۔ علی خان کو میرال پر شدید غصہ آتا ہے کہ وہ ایلیا کی باتوں کو اتنا سر پہ سوار کر چکی ہے کہ مجھے ہی اپنے ماں باپ کا قاتل تصور کر رہی ہے۔ یہ باتیں کر جب علی خان یہ سب کچھ اپنی دادی کو بتاتا ہے تو دادی اسے کہتی ہے کہ تمہیں ذرا تحمل سے کام کرنا پڑے گا۔ اس پہ دادی اسے سمجھاتی ہے کہ تمہیں میرال کے ساتھ ذرا آرام سے اور تحمل سے پیش آنا پڑے گا۔ ابھی وہ اس کی سچویشن نہیں کہ ہم اسے جذباتی طریقے سے کوئی بھی بات سمجھانے کی کوشش کریں یا اس پہ کچھ بھی مسلط کریں۔ میرال کو علی خان کی پچھلی باتیں یاد آ رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح اس نے اس کا بھروسہ جیتا اور اسے اپنی محبت میں گھیرا، لیکن اب میرال علی خان کی اصلیت جان چکی ہوتی ہے، جو کہ اس کے نزدیک وہ اس کے ماں باپ کا قاتل ہوتا ہے۔ تو ہم یہ دیکھیں گے اگلی ایپیسوڈ میں کہ ان کے درمیان اب کون سی نئی جنگ شروع ہوتی ہے، کہ میرال ایسا کیا کرتی ہے کہ جسے ایلیا کا پردہ فاش ہو، یا کچھ ایسا کرے کہ جس سے اپنے اور علی خان کے درمیان دوریاں پیدا کر لے۔ اور ساتھ ہی ساتھ وہ دادی سے ملتی ہے تو دادی کو بھی ذرا ایسی باتیں کرتی ہے کہ جس پہ دادی غمزدہ ہو جاتی ہے۔ اور میرال نے ایک اور کارنامہ انجام دے دیا کہ اس نے گھر میں دعوت کر دی ایلیا کی، جو کہ علی خان کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ یہ سن کر علی خان اور میرال کے درمیان بہت سے جنگ سٹارٹ ہو بہت لڑائی ہوتی ہے۔ میرال علی خان غصے میں آ کر اپنی شادی کی تصویر اتار دیتا ہے اور اتار کر باہر پھینکنے کے لیے کوشش کرتا ہے، جس پہ میرال اسے کہتی ہے کہ تم میرے ماں باپ کے قاتل ہو تو میں تو تمہارے ساتھ ایسا ہی سلوک کروں گی، اور اسے اتنا برا بھلا کہتی ہے۔ اس کے جواب میں علی خان بھی چپ نہیں رہتا اور اسے کہتا ہے کہ تم نے میرے دشمنوں کو گھر پہ بلا لیا۔ تو اس پہ میرال کہتی ہے کہ سب سے بڑے دشمن تو تم ہی ہو میرے، کہ جس نے مجھ سے میری ماں اور باپ کو جدا کر دیا۔ یہ باتیں سن کر دادی برداشت نہیں کر سکتی اور علی خان کے سینے سے لگ کر رونے لگتی ہے۔ یہ باتیں سن کر دادی میرال سے معافی مانگنے کی کوشش کرتی ہے، جبکہ میرال اتنے غصے میں ہوتی ہے شدید قسم کے کہ وہ کچھ بھی سننا نہیں چاہتی اور وہ دادی کو جٹلا دیتی ہے۔ دادی کو کہتی ہے کہ آپ نے جو کیا سو کیا، اب میری باری، میں اب آپ لوگوں سے ایسا بدلہ لوں گی کہ آپ لوگوں کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ یہ باتیں سن کر جب میرال چلی جاتی ہے تو علی خان پوچھتا ہے کہ ہم نے ایسا کیا کر دیا، آپ نے ایسا کیوں کیا ماضی میں؟ تو اس پہ دادی کہتی ہے کہ ماضی کی باتیں یاد نہیں کی جا سکتی۔ اس پہ میرال لا کر وہ خط اپنی والدہ کا جو لکھا ہوا تھا علی خان کے منہ پہ مارتی ہے اور کہتی ہے اس کو پڑھ لو، اور اس کے بعد میں اب ایسا کچھ کروں گی کہ جس کو تم سنبھال نہیں سکو گے، تمہاری ہوش ہی اڑ جائیں گے۔ یہ بات کر کے وہ چلی جاتی ہے۔ اسے علی خان کہتا ہے کہ دادی آپ نے میرال کے ساتھ بہت زیادتی کی، اس کی ساری دنیا ہی ہماری وجہ سے اجڑ گئی۔ اس پہ دادی کہتی ہے کہ مجھے 25 سال، تمہیں تو ابھی افسوس ہو رہا ہے، مجھے 25 سال سے افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے ایسا کیوں کیا، میں نے اپنی ایک ہی اکلوتی بیٹی کو اپنے سے جدا کر دیا۔ یہ باتیں کرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ میرال اپنے والدین کا خط اپنے دوبارہ سینے سے لگا کر پڑھ رہی ہوتی ہے اور بے انتہا روتی ہے۔ ویورز، میرال جب خط دیکھ کے روتی ہے تو ساتھ ہی اپنی والدہ کو بھی بہت زیادہ یاد کرتی ہے۔ اسے اپنی والدہ کے ساتھ گزارے ہوئے وہ تمام لمحات یاد آتے ہیں کہ جس پر چھوٹا سا ہی صحیح لیکن اس کا ہنستا بستا ایک گھر تھا۔ ماں اتنی چاہنے والی تھی جو کہ اس کی اچیومنٹ پہ مسکراتی تھی اور اسے بے انتہا پیار کرتی تھی، اور وہ باپ جس نے اس کی خواہشوں کا پالن کیا اور اسے کبھی بھی اس کا سر جھکنے نہیں دیا۔ میرال کو اپنی والدہ کی بہت زیادہ یاد آتی ہے کیونکہ اب اس کی زندگی ایک دم ویران ہو چکی ہے کہ کوئی بھی نہیں جو اس کے لیے مسکرائے، کیونکہ اس کی ماں اور اس کا باپ اسے چھوڑ کر چلے جا چکے ہیں۔ میرال جب اپنی والدہ کی چیزوں کو دیکھتی ہے تو اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میری والدہ میرے ارد گرد ہی موجود ہیں اور وہ مجھے دیکھ رہی ہیں۔ یہ تصور میرال کو بہت خوش دیتا ہے اور میرال کو اس طرح خوش دیکھ کر علی خان بھی ذرا خوش ہو جاتا ہے۔ علی خان جب اگلے دن میرال کے پاس آتا ہے
تو اسے رات کے لیے معافی مانگتا ہے کہ اس نے میرال سے ذرا زیادہ ہی روڈ طریقے سے بات کی۔ اس پہ میرال کہتی ہے کہ وہ تمہارا ظرف تھا اور یہ میرا ظرف ہے، میں نے تمہیں جانے دیا۔ اس پہ علی خان کہتا ہے کہ اگر تم نے مجھے جانے دیا تو مجھ پہ بلینکٹ کیوں دیا؟ یہ باتیں کر کر ان کے درمیان یہ باتیں ہوتی ہیں۔ گائز یہ باتیں کرنے کے بعد میرال دل سے علی خان کی محبت کو ختم نہیں کر سکی اور علی خان کو ایک پیار بھری نگاہ کی طرف سے دیکھتی ہے اور اس کے پاس آ کر، اور جب دیکھتی ہے کہ علی خان سو چکا ہے تو اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتی ہے۔ جب پاس آ کے بیٹھتی ہے تو اسے وہ سارے لمحات یاد آتے ہیں کہ کس طرح علی خان سے اس نے محبت کی تھی۔ محبت تو آج بھی اس کے دل میں زندہ ہے، لیکن وہ محبت کہیں نفرت کی آگ میں دب چکی ہے۔ لیکن آہستہ آہستہ علی خان اور میرال ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے۔ ویورز یہ تھا ریویو، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر۔ ٹل دین اللہ حافظ۔